تو سنت حدیث شریف پڑھنا اور اس پر عمل کرنا, اس لیے اعلی حضرت کیسا مبارک نام رکھا, اہل سنت والجماعت. سبحان اللہ. کیوں نام رکھے اہل سنت والجماعت؟ گھڑیاں بڑا سہانا لگتا ہے, وہ گھڑیاں بڑا سہانا لگتا ہے اہل صبح سادی, اہل صبح سادی. وہ گھڑیاں بڑا پیارا لگتا ہے, وہ گھڑیاں بڑا سہانا لگتا ہے, وہ گھڑیاں بڑا پیارا لگتا ہے اہل صبح سادی, اہل صبح سادی. لائے تشریف کملی والے نبی, کملی والے نبی. وقت فجر کا وہ گھڑیاں بڑا سہانا لگتا ہے, وہ گھڑیاں بڑا پیارا پیارا لگتا ہے میرے آلہ حضرہ. وہ صبح اہل صادق کا اثار لکھتے رہے, آثار لکھتے رہے اہل صبح سادی, اہل صبح سادی. ارو گھڑیاں بڑا سہانا لگتا ہے, بڑا پیارا لگتا ہے اہل صبح سادی. تشریف لائے ہیں عبداللہ کے گھر میں ہوا نور روشنی, عبداللہ کے گھر میں ہوا روشنی. اور مادہ حلیمہ کے گود میں آئے ایسے نور والے نبی, گھر میں ہوا روشنی. روشنی عرش پہ ہو گیا ماں حلیمہ کے گود میں تھے رب کے دولار نبی. ار وہ روشنی عرش پہ ہو گیا, ار قبیلے کی سب قبیلے کی عورت آئی مبارک بات دی رہی ماں حلیمہ, ایسا بچہ ہوا نہیں کسی قبیلے, ایسا خوبصورت بچہ کسی قبیلے میں نہ ہوا. مبارک ماں دائی حلیمہ تمہیں, جگر کے ٹکڑا تمہیں ایک لال تمہیں مبارک ہو. قبیلے قبیلے کی سردار سب آتے تھے اور دیکھ کر مبارک بات دیتے تھے, عبداللہ تمہارے گھر میں ایسا ایک نور والا بچہ آیا ہے جو ہمارے کسی قبیلے میں بچہ ایسا نہیں. تو میرے آلہ حضرت آثار لکھتے رہے, آئے نور والے آئے, آئے نور والے آئے, نور والے آئے, نور لے کر آئے ہمارا نور والے نبی. ان کا گھرانا نور کا, اس کے نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو اہل سنت والجماعت,
میرے اعلی حضرت ہر مسائل کو حل کیے، ہر سوالوں کا جواب دیے، 14 برس عمر سے وہابیت کو رد کرتے رہے۔ وہابیت کو رد کرنا فرض اعظم ہے۔